बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम पब्लिक फ़ोरम के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा गज़नवी। आपको कहता हूं खुशामदीद। और जैसे कि आप जानते हैं कि पब्लिक फ़ोरम जो है खैबर पख्तूनख्वा के वो तमाम तर इशूज़ हम आपके लिए आज के दिन उठाते हैं जो कि डायरेक्टली आप लोगों से ही रिलेटेड होते हैं, क्योंकि अगर बात की जाती है इश्यूज़ की तो वो तमाम तर इश्यूज़ ही हाईलाइट होने भी चाहिए, ख़ासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के जो किसी न किसी वजह से आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों पर जो है वो असरअंदाज हो रहे हैं। आज के प्रोग्राम का मौज़ू भी बड़ा अहम है, प्रोग्राम का मौजू भी आपसे डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले इस प्रोग्राम के जो बाकायदा जो हमारे इस प्रोग्राम पब्लिक फोरम के मेंबर होते हैं, एनालिस्ट हमारे साथ होते हैं, किली सोसी साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। कैसे आप? मैं ठीक ठाक, आप कैसे हैं? अच्छा, बड़ा अहम मौजू है आज अकील साहब हमारा। उसकी वजह यह है कि मौजूदा सूरत हाल हमें देखें, पिछले 6 महीनों पर अगर नज़र दौड़ाएँ तो उस 6 महीनों में हमने देखा कि कोविड-19 जैसी एक ऐसी वबा जो कि अभी तक काबू में लाने की कोशिश की जा रही है पूरी दुनिया में ही। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमसे मिस हुई हैं, ख़ास तौर पे हम आवाम से अगर हम लोग बात करते हैं, जिसमें वैक्सीनेशंस आ जाती हैं मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से। इन सारी बीमारियों में एक ऐसी बीमारी भी है जो कि एक ऐसी मौलिक बीमारी हम अपने बच्चों को दे देते हैं अपनी लापरवाही, अपनी गैर जिम्मेदारी में, जो कि ज़िंदगी भर की मोहताजी अगर हम लोग देखें तो उनको हम लोग दे देते हैं अपनी लापरवाही से। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर पोलियो की। आज के प्रोग्राम में अवेयरनेस के हवाले से हम लोग बात करेंगे। एवीटी चैनल्स पे हम लोग तमाम तरह अगर हम बात करते हैं, एवीटी खैबर, खैबर न्यूज़, K2 टेलीविज़न, तो हमारी कोशिश यही है कि आवाम के अंदर थोड़ा सा शऊर बेदार करें कि बिल्कुल जी मुख्तलिफ बीमारियाँ हैं, मुख्तलिफ मसाइल हमें दरपेश हैं, लेकिन पोलियो के हवाले से हम लोग कोई भी मामला नज़रअंदाज नहीं कर सकते। तो आपसे ही आगाज़ करना चाहेंगे। 4 माह के वक्फे के बाद पोलियो मुहिम का आगाज़ एक मरतबा फिर हो रहा है और खैबर पख्तूनख्वा के जो मुख्तलिफ इलाके हैं उनमें देखा जाए तो मुल्क के बाकी हिस्सों के मुकाबले में तादाद काफ़ी तेज़ी से हमने बढ़ती हुई देखी। कैसे रोशनी डालना चाहेंगे? बिल्कुल रज़ा, जिस तरह आपने बताया भी कि कोविड-19 की वजह से जो रूटीन की वैक्सीनेशन थी पोलियो ख़तरों की, वो पूरा सिलसिला या जो एक सीरीज़ था वो मुतासर हुआ। बाकी भी पूरी ज़िंदगी जो है ना, काफ़ी हद तक आप कह सकते हैं कि 50% मुतासर हो गई है। जो हमारी सोशल लाइफ है, जो इंस्टीट्यूशनल एक्टिविटीज़ होती है, उस पर भी फ़र्क पड़ा है। और इस वजह के कोरोना वाले इशू में सोशल डिस्टेंसेंस का जो एक फैक्टर है वो बहुत बुनियादी है और उस पर हुकूमत ने ज़्यादा फोकस करने की कोशिश भी की है। ये अलग बात है कि लोग उसका कितना ख्याल रखते हैं। जब हम इस किस्म की बीमारियों की बात करते हैं, जिस तरह ये है पोलियो का इशू है या कैंसर है, खैबर पख्तूनख्वा में हमेशा हम इस प्रोग्राम में भी बताते रहे कि हमारी बदकिस्मतियाँ एक नहीं है, बहुत ज़्यादा है। मिसाल के तौर पर हमने तकरीबन 15 साल तक मिलिटेंसी को फेस किया। खैबर पख्तूनख्वा ने ख़ुसूसन मिलिटेंसी में 70% जो उनकी एक्टिविटीज़ का मरकज़ था या जो अफेक्टेड एरियाज़ थे वो खैबर पख्तूनख्वा ही के थे। तो उसके बाद हमने देखा कि चतराल में, दीर में, स्वात में, हज़ारा डिवीज़न के बाद इलाक़ों में वहाँ पर सैलाब ने बड़ी तबाही मचाई। उसकी पूरी स्ट्रक्चर को, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को बड़ा मुतासर किया। उससे पहले आपको याद भी है 2005 में ज़लज़ला आया था, उसने हमारे शुमाली इलाक़ा जात को, खैबर पख्तूनख्वा के शुमाली इलाक़ा जात को बड़ा डैमेज किया। फिर हमने देखा कि बीमारियों की जो नौयत है उसको जब हम उसका एक फ्रेम बनाते हैं या एक इंडेक्स बनाते हैं तो उसमें भी खैबर पख्तूनख्वा बदकिस्मती से या बाज़ वजूहात के बिना पर वो टॉप पर है। मिसाल के तौर पर जब हम पोलियो की बात करते हैं, मुतासिरीन की तादाद की बात करते हैं, तो उसमें आप कह सकते हैं बदकिस्मती से कि 70% केसेस खैबर पख्तूनख्वा ही से है। फिर ये और भी बदकिस्मती की बात है रज़ा कि जब हम अवेयरनेस की बात करते हैं, जब एजुकेशन की बात करते हैं, जब फैसिलिटीज़ की बात करते हैं, तो ये जो 70% हम तकसीम करते हैं उसमें बनू हमारा बड़ा सिटी है, DI खान, पेशावर, ये शहर जो है ना ये भी सरपरस्त है मरीजों की तादाद के लिहाज से या मुतासिरीन की तादाद के लिहाज से। लास्ट टाइम इसमें एक टर्मिनोलॉजी होती है रिफ्यूज़ल केसेस। लास्ट टाइम जो यूनिसेफ की रिपोर्ट आई थी उसमें ये था कि पेशावर ही में सबसे ज्यादा रिफ्यूज़ल केसेस रजिस्टर हुए थे। फिर आपको अजीब बात है, अजीब बात है। फिर आपने देखा भी कि कोविड-19 में भी सबसे ज्यादा हलाकत है, सबसे ज्यादा लोग जो मरे हैं वो भी पेशावर में मरे हैं। पूरे खैबर पख्तूनख्वा
कि इज्तिमाई अमवात एक जानिब और सिर्फ पेशावर सिटी की इज्तिमाई अमवात, इसका मतलब यह है कि हमारे लोगों में शऊर की बड़ी कमी है। अब शऊर किन लोगों ने फैलाना है, या शऊर या आगाही किस तरह देनी है? ज़ाहिर स्टेट की जिम्मेदारी है कि लोगों को समझाए, अगर लोग नहीं समझते तो उनके खिलाफ तरीक़ाकार बनाए, एक सख्त एक्शन लिया जाए। जब हम पोलियो की बात करते हैं, इस पर मेरा एक बड़ा रिसर्च भी रहा है। जब एक वक्त में मैं इस पर लिखा करता था तो लोग कहते थे कि यार पोलियो कोई इशू है ही नहीं, और वो वाला जो एक बयानिया था, देखा ना 21st सेंचुरी में अब भी मेन स्ट्रीम मीडिया पर लोग बैठे होते हैं, वो कहते हैं कि ये कोविड-19 जो है ना ये साजिश है, और ये मुसलमानों के खिलाफ साजिश है, और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है, फ्ला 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 फ्ला। अब भी ये एक नैरेटिव तो मौजूद है ना, ये हमारी लाइल्मी की नहीं है, ये हमारी जहालत की इंतहा है। लाइल्मी एक अलग चीज़ है। लाइलम आप उस वक्त होता है जब आपने एक पोलियो ज़दा बच्चे को नहीं देखा होगा। मेरे ख्याल में सीरियसनेस की बहुत शदीद कमी है, सीरियसनेस की भी, और हाँ बिल्कुल बुनियादी बात ही है, ये आपने ठीक लफ्ज़ इस्तेमाल किया। इसके बारे में जब हम एक वक्त में काम किया करते थे, लोग कहते थे कि ये इस तरह है कि काफिरों को जो है ना, गैर मुस्लिमों को और जो सुपर पावर्स है उनको पाकिस्तान से और मुसलमानों से और या पश्तूनों से, देखिए ये बहुत बड़ी सर्टिफाइड सी चीज़ है कि अगर आप मुसलमान हैं, ये इसकी अपनी कम्प्लिकेशंस हैं, इसलिए कि मजहब को लोग अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद अगर आप पाकिस्तानी है, पाकिस्तान की अपनी मिथ्स है, नरगसियत है, पाकिस्तानी कह रहे हैं कि दुनिया भर में सबसे होशियार लोग जो है ना हम ही हैं, मगर सबसे ज़्यादा जलील और ख्वार भी हम हो रहे हैं। उसके बाद एक और तमगा अगर आपको लग जाता है कि आप पश्तून हैं, तो ये कह रहे थे कि ये पोलियो के खतरे जो है ना ये यहूदी और अमरीकी और प्ला प्ला की साजिश है, और इसका मतलब ये है कि इन पोलियो के ज़रिए जो है ना बंदा फिर जो है ना वो बच्चे पैदा कम करेगा। तो मैं तो कहता हूँ, हाँ रजा, मैं तो कहता हूँ अगर पोलियो के खतरों का मकसद ये है तो उसके बाद ये जो गली कुचे भरे हुए हैं लोगों से, न ट्रेन में जगह है, न एयरपोर्ट पर जगह है, न अस्पताल में जगह है, न स्कूलों में जगह है, मगर अब भी इस किस्म के मेरे ख्याल में, खासकर मैं खैबर पख्तूनख्वा की जब बात करता हूँ तो मेरे ख्याल में अब भी 50% ऐसे लोग होंगे जो कि अब भी पोलियो को जो है ना ये साजिश समझेंगे। आप यकीन करें, मैं आपको अपनी घर की कहानी सुनाता हूँ। जी जी। मेरा एक भतीजा है सलमान, उसका नाम है, सऊदी अरब में है, रियाज में, वो पोलियो ज़दा है। 20 साल हो गए, उसकी माँ, उसके बाप, उसके बहन भाई बाकी आते हैं, मगर वो इतना बेबस है कि वो बंदा जो है ना उधर ही रियाज ही में पड़ा रहता है। हमसे उसकी शक्ल भूल गई है। मेरा एक और भांजा है, मैं सिर्फ एक घर की आपको बात बताता हूँ, इनायतुल्लाह उसका नाम है, मदयन में रहता है, मेरी एज का है, वो भी पोलियो ज़दा है। अब चूँकि हमने उनकी बेबसी और फिर फैमिली पर उनका जो नेगेटिव एक इफेक्ट होता है उनको देखा है, तो हमें खुद अंदाज़ा है कि कितनी तकलीफ देह एक मरज़ है, और ये मेरे ख्याल में दुनिया में वो वाहिद मरज़ है कि इसके आने से पहले आपने हिफाजती इक़दाम करने हैं। अगर एक बार ये हो गया फिर कुछ नहीं हो सकता, फिर कुछ भी नहीं हो सकता। तो आप फिर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वैसे भी जो हम आम सेहतमंद लोग हैं, हमारी ज़िंदगी कितनी मेजरेबल है, बोझू। और एक बंदा अगर इस तरह पैदा हो या पैदाइश के बाद उसको पोलियो हो जाए और फिर उसका दुनिया में अभी तक इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ, किसी भी तरीके से उसका इलाज मुमकिन नहीं है, तो आप इसे अंदाज़ा लगाए कि खैबर पख्तूनख्वा इस वाले इशू में, खैबर पख्तूनख्वा का जो स्टेटस है, जो इशू है, हम मज़हब की बात करते हैं, आपको भी पता है कि लोग कहा करते थे कि नहीं ये तो गैर इस्लामी काम है और इसमें फ्ला चीज़ इस्तेमाल की गई है, खतरे में फ्ला फ्ला फ्ला। बाद में फिर पता चला कि वो सऊदी अरब ने ये शर्त आयत की कंडीशन लगाई कि जिस बंदे के पास पोलियो की सर्टिफिकेट नहीं होगी, हम उसको हज और उम्रा करने भी नहीं देंगे। फिर एक अजीब सी बात, वो फोटेज आपको याद होगी कि बहुत बूढ़े बूढ़े शख्स है, उनके मुंह में दांत नहीं है, मगर उनको पोलियो के पिलाए जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल में इस वाले इशू में, पोलियो वाला इशू बहुत थ्रेटिंग है, बहुत अलार्मिंग है, और हमें इसका नोटिस भी लेना चाहिए, और हमें जो पोलियो की टीमें हैं उनके साथ गैर मामूली ताउन करना चाहिए। आप ये देखें ना, 4 महीने का वक्फा आया, ठीक है, इससे पहले पोलियो की टीमों पर भी हमले हुए, जान की बाजी भी हारे, जख्मी भी हुए, 44 लोग शहीद हो गए। बहुत बड़ी तादाद है, 44 लोग शहीद हो गए। इसमें
नहीं, इसमें 23 खवातीन की तादाद ज़्यादा ही है, ज़्यादा की खवातीन तादाद। है, वो जो अच्छा, हेल्थ आप वर्कर्स हैं। यहाँ पर ही देखिए कि एक और मसला आ जाता है, और गुज़िश्ता रोज़ वाले के भी जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था तो एक पोलियो विक्टिम जो थे उसने मुझे यही कहा कहता है कि हमारे माशरे में एक बहुत बुराई है, वो अपने आप को भी उन्होंने ऐड किया उस गुफ्तगू में। उन्होंने कहा कि एक बुराई ये है कि एक बच्चा किसी घर में अगर बड़ों की लापरवाही की वजह से पोलियो का शिकार हो जाता है, फिर उसको उसकी केयर भी नहीं की जाती, उनको खैराती इदारों में और ऐसे इदारों में भिजवा दिया जाता है, घर वाले उन पर पैसे नहीं लगाते। सही बच्चे के लिए इवन कि वो सही गाड़ी भी ले लेंगे लाखों रुपए की, लेकिन हज़ारों रुपए की व्हीलचेयर तक लेना पसंद नहीं करते। तो ये हमारी माशरती, फिर हम लोग कह सकते हैं कि बुराइयां भी हैं, और साथ ही हमारी जो लापरवाही है वो फिर हम अपने बच्चों को इस तरह से दे देते हैं कि ज़िंदगी भर की मोहताजी भी है, मुख्तलिफ जो खैराती इदारे हैं उन तक छोड़ भी देते हैं, और फिर इन चीज़ों को ओन नहीं करते। ऑन नहीं करेंगे जब तक, तो मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल हो जाएगा। जनूबी वज़ीरिस्तान से मुहिम का आगाज़ किया गया है, कबायली इलाकों से आगाज़ किया गया है, और जो सूरत हाल है हमारे सामने, लॉकडाउन की भी सूरत हाल थी, अब स्मार्ट लॉकडाउन भी जगह जगह पर लग गए हैं। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? मेरे ख्याल में वो लॉकडाउन वगैरह वो वाला सिलसिला तो अब बड़ा कम भी हो गया है। एक और जो बहुत बड़ा चैलेंज है हुकूमत के लिए, ईद कुर्बान के दौरान लोगों को मंडियों में जाने से रोकना या उनको सिर्फ ख़रीदार तक महदूद रखना। उसके बाद ईद की जब नमाज़ें होगी, इबादत होगी, उसको सोशल डिस्टेंसिंग की जो TROs है उनके मुताबिक मुमकिन बनाना। देखिए, ये सिर्फ हुकूमत का काम नहीं हो सकता, ये सिर्फ हुकूमत इस किस्म की चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर सकती, उसमें बुनियादी जिम्मेदारी शहरों की बनती है। अगर मैं इस बात पर आमादा हूँ कि यार मुझे कोरोना हो जाए, खुदा न करें, या मेरे बच्चे को या मेरे रिश्तेदार को पोलियो हो जाए, किसी को कैंसर हो जाए, तो हुकूमत का क्या काम है कि अगर मैं खुद अपनी जान को बाजी पर लगाने पर तुला हुआ हूँ अपनी हमाकतों की वजह से, उसमें हुकूमत फिर क्या कर सकती है? कुछ भी। आपने जनूबी वज़ीरिस्तान की बात की, मुहिम का आगाज़ हुआ है ना वहाँ जी, तो मेरे ख्याल में ये जो पेतवे आए थे 2000 के एंड सराउंडिंग्स ऑफ 2000, ये भी शुमाली वज़ीरिस्तान से जो है ना चंद लोग उधर निकले हैं। उन लोगों ने कहा कि न सिर्फ ये कि ये गैर इस्लामी है, बल्कि उन लोगों ने कहा था कि ये साजिश भी है, जो कि एक आम सा एक अफवाह है या एक प्रोपेगेंडा है, वो बहुत अरसे तक चला रहा। उसके बाद पोलियो कैंपेन्स को आप हमारी हमाकतों का इससे अंदाज़ा लगाए कि पोलियो कैंपेन्स को हमने पॉलिटिकल स्कोरिंग के लिए भी इस्तेमाल किया। मसलन कबायली इलाक़ाजात में जो कि एक्सपर्ट था, वहाँ पर उलमा ने एक वक्त में ऑपरेशन ज़रब-ए-आफ़ से पहले या नेशनल एक्शन प्लान से पहले वहाँ पर बाकायदा लाउड स्पीकरों में ऐलान किया करते थे कि पोलियो के लोग अगर आ गए तो हम उनको कत्ल कर देंगे। जो एक मिलिटेंसी का एक दौर था, एक बहुत स्याह एक तारीख दौर था। उसके बाद वो दूसरे इलाकों तक वो नैरेटिव जो है ना शिफ्ट हो गया। उसके नतीजे में लोगों ने ये कहना शुरू किया कि अगर सिविल इंतज़ामिया जाएगी या फौजी हुकाम जाएंगे और लोगों को मिन्नतें करेंगी और उनके मसाइल हल करेंगी। मिसाल के तौर पर एक दफ़ा ये इस तरह हुआ कि उन लोगों ने कहा कि ये अगर आप ये रोड, हमारी 4 किलोमीटर की रोड, इस सड़क को आप तामीर नहीं करते, एडमिनिस्ट्रेशन से कहा, एक पाटा के एजेंसी, तो हम जो है पोलियो के खतरे नहीं पिलाएंगे। अब इससे अंदाजा लगाए कि हमारा जहन ब्लैकमेलिंग भी अपने ही नुकसान की। उसके बाद अच्छा वो वाली बात तो निकल गई, यहीं से बात करेंगे। एक ब्रेक का टाइम है हमारे पास इस वक्त। नाज़रीन हमारे साथ रहेगा, क्योंकि पब्लिक फोरम में आज हम लोग बात कर रहे हैं कुछ ऐसी मर्ज़ के हवाले से, कोई ऐसी वबा, ऐसी जगह हम बात करते हैं कोरोना की, तो बिल्कुल ये उससे मुख्तलिफ है, क्योंकि कोरोना का इलाज फिर मुमकिन है। अभी भी बहुत सारे जो मरीज़ हैं वो सेहतयाब हो चुके हैं, लेकिन पोलियो का जो मर्ज़ है, पोलियो की जो मर्ज़ है, एक मरतबा हो जाए उसके बाद इलाज मुमकिन नहीं, ज़िंदगी भर की मोहताजी है। एक ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहेगा। नाज़रीन, प्रोग्राम पब्लिक फोरम में एक बार फिर से आप कहेंगे खुशामदीद। और ब्रेक से पहले हम आपसे गुफ्तगू कर रहे थे जो आज के मौजू के हवाले से, वो यही थी
کہ بہت ساری ایسی بیماریاں جن کا علاج ممکن ہے، لیکن ایک بیماری ایسی ہے جو کہ ہماری اپنی غفلت اور ہماری لاپرواہی کی وجہ سے ہمارے جو بچے ہیں ہم ان کو وہ منتقل کر دیتے ہیں، اور وہ ہے پولیو کے حوالے سے۔ اور پولیو کے مرض سے اگر ہم لوگ بات کرتے ہیں تو بالکل نہیں ڈرنا چاہیے۔ ہمیں جو ڈرنا چاہیے وہ اس چیز سے ڈرنا چاہیے کہ ہم لوگ جو لاپرواہی کرتے ہوئے اس مرض کو خود اپنے گھر میں، اپنے خاندان میں، اپنے بچوں کو دے رہے ہیں، اس بات سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ وہ زندگی بھر کی ان کی محتاجی کا سبب جو ہے وہ بن جاتے ہیں۔ عقیل چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں پروگرام میں، سر آپ سے بھی مزید بات کریں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک پولیو جو افیکٹی ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ ان سے بھی بات کریں، اور کچھ دیر میں ان سے رابطہ ہونے پر ہم ان سے بھی بات کریں تاکہ گے وہ ان کی ہمارے لائف، ساتھ اپنے تجربات اگر شیئر کرے تو یہ زیادہ بہتر اور خاص طور پہ جو ہوگا۔ ہمارے دیکھنے والے ناظرین ہیں ان کو بھی تھوڑا آئیڈیا ہو کہ جب کسی کو پولیو کی مرض لگتی ہے تو اس کے بعد ان کی زندگی میں ان کو کن کن مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، اور وہ لوگ خاص طور پہ جن کو ان کے گھر والے سپورٹ کرتے ہیں، اور پھر وہ لوگ ایسے لوگ بھی ہیں ان کے مقابلے میں جن کو کوئی سپورٹ نہیں کرتا۔ تو تھوڑا سا اس بارے میں کمپیریزن ہم لوگ کروائیں گے ان سے، لیکن تھوڑی سی اگر بات کی جائے پولیو ویکسینیشن کے حوالے سے ہی، ہم لوگ وقفے سے پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ جو ٹیمز ہیں خاص طور پہ کافی زیادہ ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور خاص طور پہ خواتین کی تعداد جو ہے وہ بڑی تعداد میں شامل ہے۔ پولیو ورکرز کی ٹیم کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ ان لوگوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اس مقصد کے لیے اس مرتبہ 609 ٹیمیں جو ہیں وہ تشکیل دی گئی ہیں عقیل صاحب، اور ساتھ ہی ساتھ اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرز پر جو ہے وہ پولیو مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ تھوڑا سا اس پر آپ کس طرح سے روشنی ڈالنا چاہیں گے؟ بالکل، آپ نے جو اس سے پہلے وزیرستان کی بات کی، تو میرے خیال میں بہت زیادہ ہمیں فوکس رکھنا چاہیے وزیرستان اور جو ہمارے ایکسپارٹا کے اضلاع ہے جو کہ ابھی خیبر پختونخوا کا حصہ ہے، اور اب حالات بہت بہتر ہو گئے۔ سیکیورٹی کے مسائل بھی ایک رکاوٹ بنی ہے پولیو کیسز کی تعداد میں اضافے کی خیبر پختونخوا میں خاص کر۔ اب شکر ہے کہ خیبر پختونخوا کی وہ والی صورتحال نہیں رہی۔ اب اس میں جا کر سول ایڈمنسٹریشن کی یا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی، ہماری فورسز کی، ان تمام لوگوں کی دو ذمہ داریاں بنتی ہیں۔ ایک یہ کہ جو لوگ اپنے علماء، اپنے ٹیچرز، اپنے والدین، ان کے ذریعے جا کر لوگوں کو سمجھایا جائے کہ یہ بہت ضروری ہے، یہ بہت لازمی ہے ہماری نئی نسل کو اس تھریٹ سے یا اس میزریبل لائف سے بچانے کے لیے۔ اور دوسرا یہ کہ جو لوگ اگر رکاوٹ بنتے ہیں تو آلریڈی اس کے لیے قانون سازی موجود ہے، ان کے خلاف جو ریفیوزل وہ ہے پیرنٹس ہیں، ان کے خلاف ایکشن کے لیے باقاعدہ سول ایڈمنسٹریشن کے پاس چند قوانین موجود ہے، ان پر عمل کیا جائے۔ اس لیے کہ اس میں مزید جو ہے نا کسی گنجائش، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے رضا کہ اس وقت دنیا میں دو ہی ممالک ہے جو کہ پولیو زدہ ہے، ایک پاکستان اور ایک افغانستان۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ یہ ہمارے لیے بالکل پوری دنیا میں مسئلہ بھی نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے کہ ہم ابھی تک اتنے دباؤ، اتنے کیسز کے باوجود ہم پولیو کا خاتمہ نہیں کر سکے۔ ٹھیک ہے، ایک ہمارے ساتھ کالر موجود ہے، جیسے کہ میں نے بتایا کہ پولیو جو وکٹم ہے ان سے بھی بات کرنا چاہیں گے ہم لوگ۔ سائرہ قادر ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں سائرہ۔ وعلیکم السلام۔ سائرہ بتائیے گا آپ اپنی زندگی کے بارے میں، اور جس طرح سے ہم لوگ آج پروگرام میں بات بھی کر رہے ہیں پولیو کے حوالے سے، جو لوگ سیریس نہیں لیتے اس چیز کو، اس بیماری کو، اس وبا کو، اور اپنے بچوں کا جو مستقبل ہے اس کو داؤ پہ لگا دیتے ہیں، میں چاہوں گا کہ آغاز آپ اسی بات سے کریں اور اپنا ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ میں 11 ماہ کی تھی تو میرے بہن بھائی ہیں مجھ سے بڑے تھی، اور ان کو پولیو ویکسین ان کو قطرے پلائے گئے، وہ بالکل ٹھیک ہیں۔ اور میرے وقت میں آئی ڈونٹ نو کیسے تھوڑی سی غفلت ہوگی میرے پیرنٹس سے، تو اور اتفاقاً میں پکڑی بھی گئی تو پولیو کا شکار ہو گئی۔ تو یہ میری مثال بہت واضح ہے سب کے لیے کہ اگر ہم نہیں کریں گے تو دیکھیں پھر اس چیز سے بھگتنا پڑ سکتا ہے ہمیں۔ اور جب پولیو ہو جاتا ہے تو پھر تو اس کا کوئی ریورس ہے نہیں، آپ کو پھر ساری زندگی کے لیے اسی چیز کے ساتھ چلنا ہے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ میری فیملی کافی سپورٹو تھی، تو میں نے تو فیملی سپورٹ کے ساتھ کافی ایجوکیشن بھی لی اور ابھی جاب بھی کرتی رہی، لیکن کئی ایسے گھرانے ہیں جو نہیں سپورٹ کر سکتے، تو پھر ان کے لیے مسائل اور بھی زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ ٹھیک، سائرہ میں جاننا چاہوں گا آپ کی نظر میں، آپ خود ایک وکٹم ہیں، آپ جس طرح سے اب سروائیو کر رہی ہیں، آپ کی
کامیابیوں کی کہانی بھی بنتی ہے، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو آج کی نسل ہے ہماری، ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ خاص طور پہ جو کردار کی بات آ جاتی ہے، جس میں ہم لوگ کے تمام تر معاشرے کے لوگ اس میں آ جاتے ہیں، صرف گھر والے اس میں نہیں آتے، صرف گھر کے بڑے اس میں نہیں آئیں گے، کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں آپ؟ ایک تو پیرنٹس کے لیے آگاہی بہت ضروری ہے، اور مطلب سب کو یہ ایک قانون ہو جانا چاہیے کہ پولیو قطرے پلانے ضروری ہو جانے چاہیے، اور اس کے لیے ہمیں علماء کی خدمات سے لینی چاہیے، کیونکہ جیسے جمعے کے خطبے میں پیرنٹس کو بتائیں کہ یہ کتنا ضروری ہے، اور اسی طرح ہر چینل پہ جیسے ابھی آپ نے دیکھا کورونا کا بہت زیادہ آتا رہا، اور میرے خیال سے اب تو ہر گاؤں میں ہر بچہ بھی سمجھتا ہے کہ کورونا کا کیا ہے، اور اس میں کس طرح سے ہمیں احتیاط کرنی ہے۔ اسی طرح سے ہم پولیو کے لیے بھی اویئرنیس کریٹ کر سکتے ہیں، تو ہمیں ہر چینل پہ یہ ایکٹ دینا چاہیے، اور اس کے علاوہ اگر ہم ویسے سائرہ، ایوی چینلز نے انیشیٹو لے لیا ہے، آپ باقی چینلز کی تو ہم گارنٹی نہیں لے سکتے کیونکہ وہ سو کالڈ مین اسٹریم ہے، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا اتنا کہ عوام کے ایشوز کو اٹھائیں۔ سائرہ، آخر میں صرف آپ سے ایک بات جاننا چاہتا ہوں، مجھے بتائیے گا وہ لوگ جو کہ پولیو ویکسینیشن کی مخالفت کرتے ہیں یا ان کے سازش لیے کیا سمجھتے پیغام، ہیں یا سازش سمجھتے ہیں، بالکل، صحیح۔ ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ ان کے لیے تو میں سمجھتی ہوں کہ پہلے تو سمجھانا چاہیے، جتنا ہم ان کو اویئر کر سکتے ہیں ان کے، اور اگر نہیں سمجھتا تو میں سمجھتی ہوں کہ قانون ہونا چاہیے کہ یا تو جب دیکھیں پیرنٹس ٹھیک ہے، ماں باپ ہیں، سب کچھ ان کا ذمہ داری ہے، لیکن کسی کی زندگی سے کھیلنا پیرنٹس کو بھی حق نہیں ہے کہ آپ اپنے بچے کی زندگی سے کھیلیں، تو پھر ان کے لیے جرمانہ ہونا چاہیے یا سزا ہونی چاہیے قانوناً۔ عقیل صاحب والی بات کر کے آپ ہاں، کچھ نہیں ان کی بات بالکل ٹھیک ہے ٹھیک میرے ہے، خیال میں۔ بہت بہت شکریہ سائرہ قادر آپ کا، ہاں آپ نے ہمیں ٹائم دیا، بات کیا آپ جی، نے، بہت شکریہ۔ سائرہ نے جس طرح بتایا یہی بات میں بھی کر رہا تھا اس سے پہلے کہ اگر وہ چند لوگ یا چند دو قسم کے لوگ ہیں، ایک وہ ریفیوزل پیپل ہے یا ایلیمنٹس ہیں، وہ والدین، زیادہ تر ان کا تعلق والدین سے ہوتا ہے، ایک وہ ہے جو ان کو غلط پروپیگنڈے کی ترغیب دیتے ہیں یا غلط معلومات یا پروپیگنڈے کا سبب بنتے ہیں۔ اس میں جو ہم نے آبزرو کیا ہے اس میں زیادہ تک علماء ہے، اس میں اساتذہ ہے، اس میں کمیونٹی کے لوگ ہوتے ہیں جو کہ اثر انداز ہوتے ایسے ہیں۔ علماء میرے خیال میں ان زیادہ لوگوں نہیں، کے ساتھ مزید کسی قسم کی رعایت جو ہے نا نہیں ہونی چاہیے، اور جس طرح دو بار سائرہ نے بات کی کہ ان لوگوں کے لیے بھی ایک قانون ہونا چاہیے۔ قانون ہے پاکستان کے اندر، کسی بھی کوئی بھی ایشو، کوئی بھی مسئلہ اس طرح کا نہیں ہے کہ جس کے لیے قانون موجود نہیں ہے۔ ہمارے جو رولز ریگولیشن ہے، ہمارا جو آئین ہے، جو ہماری پولیسنگ کا سسٹم ہے، باقی جو بیسک ہیومن رائٹس کی ہے، یہ والا ایشو جو ہے نا یہ بھی بیسک ہیومن رائٹس کا ہے۔ آپ نے اپنے پروپیگنڈے سے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے یا حکومت مخالف پالیسی کا حصہ بننے کے لیے آپ ایک پوری جنریشن کو گمراہ کرتے ہیں، ان کو تباہ کرتے ہیں۔ اس کی وجہ سے دیکھیں لاسٹ جو فون کال آئی تھی پولیو ہوئی کی ایشو پر، وہ بل گیٹس صاحب کی آئی تھی جنرل قمر جاوید باجوہ کو۔ اس سے پہلے تقریباً 4 بار جب سے عمران خان صاحب وزیر اعظم بنے ہیں بل گیٹس کی ان سے بات ہوئی ہے اس ایشو پر۔ اس میں جو 3-4 بار پاکستان ایک ریڈ زون سے ریڈ زون میں آتے آتے بچا ہے۔ اس میں کیا تھا آپ کو پتہ ہے؟ اس میں یہ تھا کہ اگر پاکستان نے اب بھی غیر اعلانیہ طور پاکستان کو یہ دھمکی دی گئی ہے، خبردار کیا گیا ہے یونیسیف اور WHO کی جانب سے، اقوام متحدہ کی جانب سے، کہ اگر آپ لوگوں نے اتنے عرصے میں پولیو کا خاتمہ نہیں کیا تو جو پاکستان کے لیے انٹرنیشنل فلائٹس ہے یہ سب بند ہو جائے گی۔ اور یہ 3rd اٹیمپٹ ہے۔ آپ اندازہ لگائے کہ جو سوات میں اور دیر میں اور وزیرستان میں اور حویلیہ میں اور بٹاگرام میں ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے،
اور اس کے 3 لوگ جو ہے نا وہ جا کر سعودی عرب میں اور خلیج میں اور یا امریکہ میں یا یورپ میں کام کر رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے، مگر اگر یہ والا ہو گیا، یہ بالکل یہ یو این چارٹر کا ایشو ہے. اس قسم کی بیماریوں کا ایشو کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ وہ صرف آپ تک محدود نہیں رہتی، اس سے جو آپ کے پڑوسی ہے، مثال کے طور پر ایران، انڈیا، آپ اندازہ لگائے رہا کہ انڈیا اور چائنا میں 1 بلین پلس پاپولیشن کے ہوتی ہوئی بھی ان لوگوں نے پولیو کا خاتمہ کر دیا ہے. ہماری 28 کروڑ ہے کہ 22 کروڑ ہے کہ 22 کتنے ہیں. کروڑ پلس، بالکل. چل وہ میں ان کی حساب کتاب پر وہ یقین نہیں رکھتا، اس لیے کہ 2 چیزوں پر مجھے سخت اعتراض ہے. یہ کہ ہماری آبادی کم بتائی جا رہی ہے، یہ زیادہ ہے، اور یہ ہے کہ ہمارے لوگ کم تعلیم یافتہ ہے، ہم زیادہ جو ہے نا وہ بتاتے ہیں. یہ ایک الگ ایشو ہے. تو میرے خیال میں اس کے ساتھ تو پولیو والا ایشو جو ہے اس میں یہ ہے کہ اگر آپ اس پر قابو نہیں پاتے تو جو آپ کے پڑوسی ہیں یا ایک پولیو زدہ بندہ دوسری جگہ پر جا کر وہاں پر ایک ایشو بنا دیتا ہے، تو اس میں آپ انٹرنیشنل عالمی پابندیوں کی زد میں آ جاتے ہیں. اور یہ حکومت پاکستان کے لیے میرے خیال میں جب آپ خارجہ تعلقات کی بات کرتے ہیں یا ایک امیج بلڈنگ کی بات کرتے ہیں، نیشنل بلڈنگ کی بات کرتے ہیں، اس میں ملیٹنسی کے بعد یہ سب سے بڑا تھریٹ ہے پولیو والا. تو میرے خیال میں لوگوں کو، علماء کو اور اساتذہ کو اور والدین کو اور میڈیا کو بھی، آپ نے بہت اچھی بات کی کہ میڈیا کا رول جو پبلک ریلیٹڈ ایشوز ہے ان پر اتنا فوکس نہیں ہے. لین دین نہیں ہے جی ان کا، وہ مین اسٹریم چینل ہے، ان کو کیا کرنا ہے ان چیزوں پہ کہ جو عوام سے ریلیٹڈ ہو. ٹھیک ہے ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم لوگ تو گفتگو کر رہے ہیں، جو ایک اور ہماری کوشش ہوگی کہ پولیو وکٹم سے بھی آپ کی ملاقات بھی کروائیں، بات بھی کروائیں. آپ لوگ پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں. اسکرین پہ آپ کے لیے نمبر ڈسپلے کر دیتے ہیں، آپ نمبر دیکھیں اور ہمیں کال کر سکتے ہیں. آپ ہمیں کال کر کے بتائیے کہ کس طرح سے ہم لوگ اپنے معاشرے میں ایٹ لیسٹ خیبر پختونخوا کے تمام تر لوگ جو اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ کال کر کے بتائیں ہمیں کہ کس طرح سے ہم لوگ باقی لوگوں کو، اپنے ارد گرد کے جو لوگ ہیں، ہمارے جو ارد گرد کی کمیونٹیز ہیں ہماری، کس طرح ان کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں کہ پولیو کی جو مرض ہے اس کے خاتمے کے لیے جو ہے وہ اپنا کردار ادا کریں اور اپنے بچوں کو جو ہے وہ پولیو کے 2 قطرے ضرور پلائیں، تاکہ زندگی بھر کی جو ان کی محتاجی اگر لاپرواہی کی وجہ سے مل رہی ہے تو وہ ان کو ہم لوگ نہ دیں. آپ لوگ بھی کال کر سکتے ہیں. اسکرین پہ نمبر آپ کے لیے ڈسپلے ہم لوگوں نے کر دیا ہے. آپ لوگ نمبر دیکھ کے ہمیں کال کریں اور ہمیں بتائیں کہ آپ لوگ خود اس بارے میں کیا سوچتے ہیں اور کس طرح سے اپنے ارد گرد کے لوگوں کو آپ لوگ موٹیویٹ کر سکتے ہیں اس جو ایک مرض ہے اس سے لڑنے کے لیے. آپ کی طرف دوبارہ آئیں گے. حکومت وقت کا کردار اور علماء کا کردار، اگر ہم لوگ اس پہ بات کریں، حکومت کی طرف سے ہمیشہ سے ہم نے دیکھا کہ وہ اعلان کر دیا جاتا ہے، بہت سارے پولیو ورکرز جو ہیں وہ آ جاتے ہیں میدان میں، خواتین بھی بڑھ چڑھ کر اپنا کردار ادا کرتی ہیں. لیکن جب بات آ جاتی ہے علماء اور جتنی بھی اس طرح کے لوگ ہیں جن کے اوپر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، تو آپ کے خیال میں ان لوگوں کی موٹیویشن کے لیے یا ان لوگوں کو پازیٹیو کرنے کے لیے اس تمام تر ایشو میں کیا کون لوگ اپنا کردار ادا کریں گے؟ ہاں، میرے خیال میں وہ جو ایک نقطے پر ہم بہت بات کر رہے ہیں کہ حکومت کو اگر بعض لوگ نہیں مان رہے ان کے خلاف سخت ایکشن لینا چاہیے. بنیادی فیکٹر تو وہ ہے. آپ کو یاد ہوگا، سوری کہ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، ایک شخص تھا سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ اس کی ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وہ اسکول کے بچوں بڑا کو، بیرا والا، بالکل، اس سے کتنا ڈیمیج ہوا ہے آپ دیکھیں کو پتہ ہے؟ اس سے جو ڈیمیج ہوا تھا اس کی ڈیٹیلز یہ ہے کہ 10 سال میں جو ہم نے ریکیوری کی تھی یا کیسز کی تعداد کم کی تھی نا، اس ایک واقعے کے بعد جو ہے نا وہ پورے 10 سال کی جو محنت تھی، جو انویسٹمنٹ تھی، جتنی بھی چیزیں تھی، وہ سب تباہ ہو گئی. آپ کو پتہ ہے وہ ویڈیو ابھی تک موجود ہے، بار بار جو ہے وہ کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے جی، ذبیح اللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، پولیو وکٹم ہیں. ذبیح اللہ سے بات کرتے ہیں. ذبیح اللہ، آپ کو ہم لوگ پروگرام پبلک فورم میں خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکر ذبیح اللہ گزار مجھے ہوں آپ لوگوں بتائیے گا کہ آپ نے کہ مجھے جب، موقع دیا. جی ذبیح اللہ بتائیے گا مجھے کہ جس طرح سے ہم لوگ بات کرنا چاہ رہے ہیں پروگرام میں پولیو کے حوالے سے ہی، آپ خود پولیو کے وکٹم ہیں، کس طرح سے آپ اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اور یہ بتائیے گا کہ آپ اپنی زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہمارے آنے والی نسل ہے ان کے والدین کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میں الحمدللہ بہت خوشی سے زندگی گزار رہا ہوں، اور ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے میں عمر بھر کے لیے معذور ہو گیا، اور میں ایز اے ویل چیئر ٹیکنیشین، آپ کہہ سکتے ہوئے ویل چیئر فٹنگ اینڈ موڈیفیکیشن اسپیشلسٹ پیراپلیجک سینٹر میں کام کرتا ہوں. اس کے علاوہ میں سپورٹس میں ویل چیئر ریسر ہوں. اس کے علاوہ فرینڈز آف پیراپلیجک کے ساتھ کام کرتا ہوں. اور والدین کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے، ان کو عمر بھر معذوری سے بچائے،
تاکہ وہ اپنی زندگی صحتیاب اور اچھی طرح گزار سکے. اور اگر وہ معذوری کے شکار ہو بھی چکا ہے تو ان کو ایجوکیٹ کرے, ان کی حقوق دے, اور ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے پیراپلیجک سینٹر جیسے ادارے کو اس کے ساتھ رابطہ کیجیے ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے. جی اچھا ذبیح اللہ, مجھے بتائیے گا, آپ نے بتایا کہ آپ اسپورٹس مین اسپرٹ رکھتے ہیں اور آپ ویل چیئر کے جو ہیں ریسر بھی ہیں, تو تھوڑا سا اس بارے میں بتائیے گا وہ لوگ جو اکثر اپنی زندگی میں اس طرح, خاص طور پہ بات کریں پولیو کی وجہ سے, جب ان کی زندگی کا بالکل ایک سلسلہ ہی بدل جاتا ہے, اور جو ان کے بچے ہوتے ہیں لیکن جب وہ بڑے ہوتے ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ ایسا کیا کرنا چاہیے بڑوں کو, والدین کو, اور خاص طور پہ ان لوگوں کو جو کہ ان چیزوں کے بڑے اگینسٹ ہیں؟ میں پولیو ویکسینیشن کی بات کر رہا ہوں, ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ اچھا, ویسے ہی میں کہہ رہا ہوں کہ پیرنٹس کو چاہیے اور خاص کر ہمارے علماء کو چاہیے کہ وہ ممبر کے ذریعے یا تبلیغ کے ذریعے یا محلے میں ان پولیو کے اویئرنیس کریٹ کرے, ان کو سمجھائے کہ پولیو کے قطرے پھیلائے جائے بچوں کو, تاکہ وہ معذوری سے بچے, تاکہ وہ اپنی زندگی صحتیاب گزار سکے. اور اویئرنیس کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ جتنی بھی معذور, جتنی بھی پرسن ود ڈسیبلٹی ہے معاشرے میں, ان کو چاہیے وہ باہر آئے, اپنے آپ کو شو کرے, اپنی ایبلٹی شو کرے, وہ سب کچھ کر سکتا ہے ایک فزیکلی فٹ بندے کی طرح. جی بہت شکریہ ذبیح اللہ, آپ نے ہم سے گفتگو کی, اور جو باتیں آپ نے کی ہیں بالکل یہ وہی باتیں ہیں ہم کر رہے ہیں, لیکن جب آپ لوگ کرتے ہیں تو پھر شاید ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ان کی خیالی دنیا ہے اس سے ریالٹی میں جب آئیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا بڑا ذبیح مشکل اللہ نے جو کام ہے. بات کی نا, بالکل, یا اس سے پہلے سائرہ بی بی نے جو بات کی, یہ تو متاثرین میں سے چند وہ سکسیس سٹوریز ہے جن کی پرسنٹیج ہم 10% نکال سکتے ہیں یا 5%. اس سے بھی کام ہے بالکل. دیکھیں یہ بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں, ان کی فیملیز نے ان کو سپورٹ کیا. جو میں اپنے گھر کی بات کرتا ہوں, اپنے بانجے اور بھتیجی کی بات کرتا ہوں, ہم پر تو وہ لوگ جو ہے نا 100% ہم پر بوجھ ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے ان کی ایجوکیشن کے لیے, ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے کچھ بھی نہیں کیا. میں آپ کو اپنی بات بتا رہا ہوں نا, میں تو اپنے گھر کی آپ کو بات بتا رہا ہوں. اب اس قسم کے لوگ جو ہے وہ لاکھوں کی تعداد میں ہیں, ہزاروں کی تعداد میں ہیں. یا ذبیح اللہ یا سائرہ بی بی جیسے لوگ جو ہے نا, وہ پیراپلیجک سینٹر جو ہے نا پشاور میں, میرے خیال میں مشتاق صاحب ہمارے بہت ہی پڑھے لکھے آدمی ہے, کمال کے آدمی ہے, وہ اس قسم کے لوگوں کو اکٹھا کر کے اور ان کے لیے فیسلٹیز ارینج کر کے جو ہے نا, ان کی نہ صرف یہ کہ حوصلہ افزائی کر رہے ہیں بلکہ اس قسم کے ٹھیک ٹاک لوگوں کے لیے پلیٹ فارم بھی ہوں. پورے پاکستان میں ایک ہی ہے. ہاں, تو آپ اندازہ لگائے پورے کہ پاکستان میں ایک ہی ہے. جو میں سوات کا مدین کا میرے رہنے والا ایک آدمی ہے, یا جو بڑا گرام میں رہ رہا ہے, یا جو ماسیرا میں رہ رہا ہے, یا جا کر وہ ٹانک میں رہ رہا ہے, وہ لوگ پہلے تو ان کو پیراپلیجک سینٹر کا یا اس کی ریہیبلیٹیشن کا پتہ نہیں ہے. دوسرا یہ کہ حکومت نے فیسلٹیز نہیں دی ہے. ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ایک تو ہونا چاہیے نا, مگر ہے نہیں. اب یہ والے ان کی تعداد جب ہم نکالتے ہیں تو یہ نہ ہونے کی برابر ہے. مگر ان لوگوں نے وہ جو کہہ رہے ہیں کہ میں ریسر بھی ہوں, سائرہ نے کہا کہ میں جاب بھی کرتی ہوں, اس قسم کے بہت سے لوگ, ڈاکٹرز بھی ہیں ہمارے پروگرام میں, بہت سے آتے رہے ہیں, ہمارے دوست ہیں. تو یہ لوگ بہت کم ہیں. مگر ایشو یہ نہیں ہے کہ کم ہے یا ایشو یہ ہے کہ تعداد بڑھ رہی ہے. کیوں ہے؟ ہماری تعداد لاپرواہی بڑھ رہی ہے, اور بدقسمتی سے تعداد پاکستان کے اندر بڑھ رہی ہے. 2 ممالک تقریباً 200 کنٹریز ہے, اس میں افریقہ کے ممالک بھی شامل ہے, اس میں انتہائی پسماندہ ممالک بھی شامل ہیں. ہم ایٹمی قوت ہے, یہاں پر اویئرنیس بھی زیادہ ہے, پاکستان کے لوگ باصلاحیت بھی ہے. بوجوہ چند عناصر کی یا چند لوگوں کی ہم ابھی تک پولیو کا نہ صرف یہ کہ خاتمہ نہیں کر سکے بلکہ اس کی تعداد میں اضافہ ہوتا رہا ہے, خاص کر خیبر پختونخوا کے اندر. دیکھیں نا, پنجاب کی آبادی, ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں, کووڈ-19 کے بارے میں بھی کہتے ہیں, پنجاب کی آبادی 3 صوبوں سے 35% زیادہ ہے. پنجاب کے لوگوں کا کمال یہ ہے کہ وہ حکومت یا اداروں کے کہنے پر یا علماء کے کہنے پر وہ عمل کرتے ہیں. ہم لوگ ہر ایک اچھی بات میں سازش نکالتے ہیں. تو پہلا علاج تو ہمارے دماغ کا ہونا چاہیے. بڑا بیرہ کی آپ نے بات کی, بڑا بیرہ پشاور کا حصہ ہے, ہمارے گورنر صاحب کا تعلق بڑا بیرہ سے ہے. آپ کو پتہ ہے اسی بڑا بیرہ کے اسی بڑا بیرہ کا
ایک ڈاکٹر جو ہے نا وہ ناسا میں کام کر رہا ہے. آپ اندازہ لگائے کہ کتنا بڑا اعزاز ہے پاکستان کے لیے. وہاں پر بندے نے کہا پولیٹیکل اور چند میڈیکل جو ٹیم تھی متعلقہ ان کے ساتھ ان کا مسئلہ تھا. ایک پولیٹیکل پارٹی کے لوگ ادھر کھڑے ہو گئے, پیچھے ہو گئے. ان لوگوں نے کہا کہ یہ بچوں کو یہ ہو گیا ہے, گرمی تھی, 1 سال پہلے کی بات ہے میرے خیال میں. پورے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا, ایک غلط میسج گیا. ریڈینگ اسپتال میں جو ہے جگہ نہیں تھی, بعد میں پتہ چلا کہ کچھ بھی اس طرح نہیں تھا. ٹھیک ہے. اب یہ والی بات کہ یہ ہر بات میں ہر کام میں ہمیں سازش نظر آتی ہے, تو بھائی ہم نے کون سی دنیا کو پتہ کرنا ہے؟ ہم خود کو بچا کر رکھے تو یہ بھی کافی ہے. بالکل یہی بات ہے, یہیں سے بات آگے بھی بڑھائیں گے. یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ناظرین, ایک شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ناظرین, پبلک فورم میں ایک بار پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور بریک سے پہلے آپ کے ساتھ جو ہماری بات ہو رہی تھی وہ پولیو کے حوالے سے. آپ کو بتانا چاہتے ہیں ایک بار پھر سے کہ جب بات کی جائے پولیو کی تو بالکل دنیا میں بہت سارے ممالک بڑی تعداد میں ایسے ہیں جہاں پر پولیو بالکل ختم ہو چکا ہے, جہاں پر لوگ پولیو کے بارے میں بالکل بات کرنا بھی بھول جاتے ہیں کیونکہ وہاں پر یہ مرض ہے نہیں. اور جب ہم لوگ بات کریں پاکستان کے حوالے سے, اور پھر ساتھ میں 1-2 ایسے ہمسائے ممالک بھی ہیں عقیل صاحب, جیسا کہ آپ نے بتایا. نائجیریا ہے کہیں پر, اس میں بھی ابھی میرے خیال میں جو 1-2 مہینے پہلے ایک رپورٹ میری نظر سے گزری تھی, پوری طرح تصدیق سے میں نے کہا تھا اس سے, لیکن تعداد پاکستان کی طرح تو نہیں ہے. پاکستان میں پاکستان میں پھر آپ خیبر پختونخوا کی بات کریں اور لوگوں کی غلط فہمی کی بات کریں تو بالکل یہ خطرناک بیماری جو ہے آپ کے بچوں کا مستقبل داؤ پر لگا دیتی ہے, اور پھر زندگی بھر آپ کو ان کو اسی حالت میں, معذوری کی حالت میں دیکھنا پڑتا ہے. تو ایسا بالکل نہ کیجیے. تھوڑا سا اپنے علاوہ جو ہے آپ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے سوچتے ہوئے ان کو پولیو کے قطرے پلائیں. عقیل صاحب بالکل کسی قسم کی فیس نہیں لی جاتی, ایفرٹ نہیں کی جاتی کہ آپ کسی ہاسپٹل میں جائیں گے اور جا کے لائن میں انتظار کریں گے یا آپ کا نمبر آئے گا اور پھر آپ کو پولیو کی ویکسین یا پولیو کے 2 قطرے جو ہیں وہ پلائے جائیں گے. گھر گھر جا کر یہ فیسلٹی دی جاتی ہے. گھر گھر جا کر پولائٹلی وہ جو ہماری بہنیں اور بیٹیاں آتی ہیں اور جس طریقے سے وہ دروازہ کٹکھٹاتی ہے پھر پوچھتی ہے, 2-3 بار میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ ایک بار اگر آپ نے دروازہ نہیں کھولا تو اس گرمی میں جا کر جو ہے نا پھر سے آتی ہے. وہ بھی کوئی دوسرے ملک سے تو نہیں آئے ہیں نا, ہماری ہی اپنے ہی لوگ ہیں, جس میں 23 کو جو ہے نا لوگوں نے بعض جو عناصر ہیں انہوں نے نشانہ بنایا. پھر اس میں ایک اور فیکٹر بھی ہے رضا, وہ یہ ہے کہ جب یہ اس کو خلاف اسلام قرار دینے کی کوشش کی گئی پولیٹیکل سکورنگ کے لیے, اس کے بعد ایک متحدہ علماء کونسل اس کے لوگ بیٹھ گئے. میرے خیال میں 30+ علماء نے چند سال پہلے تقی عثمانی, مفتی اعظم پاکستان تقی عثمانی سمیت انہوں نے ایک فتویٰ جاری کیا, یا جو میری معلومات ہے 3 بار فتوے جاری کیے گئے کہ اس میں پولیو کے قطرے میں کوئی بھی خلاف اسلام خلاف شریعت چیز نہیں ہے. اب ایشو کیا ہے؟ کووڈ-19 کے بارے میں ہمیں بتایا گیا جامعہ ازہر سے, پاکستان ہی کی درخواست پر فتویٰ گیا کہ آپ لوگ جو ہے نا اس کو سازش وغیرہ نہ سمجھے, بہت سیریس مسئلہ ہے, آپ لوگ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں, عبادات کو محدود رکھیں, مساجد میں مت جائے. اب ہم اس کو نہیں مانتے. جی ٹھیک ہے, اس بات پہ تو اب یہ والا وہ تمام چیزیں نیٹ پر موجود ہے کہ جو علماء تھے ان لوگوں نے متفقہ طور پر فتویٰ دے دیا کہ یہ لازمی ہے والدین پر اور ریاست پر کہ وہ بچوں کو یہ پلائے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ تقی عثمانی صاحب کے علاوہ مولانا سمیع الحق صاحب, وہ مجھے خود آج یاد ہے کہ وہ جامع دارالعلوم حقانیہ میں ایک بہت بڑی گیدرنگ تھی نوشہرہ میں, اکوڑا خٹک میں, وہاں پر وہ بچوں کو قطرے پلا رہے تھے. مولانا عبدالرحمان صاحب کی تمام ڈیٹیلز موجود ہے, فوٹیجز موجود ہیں, وہ پلا رہے تھے. قاضی حسین احمد صاحب کو خدا ان کو غریق رحمت کرے, وہ لوگوں کو پلاتے رہے. چند بہت سے اور ہمارے علماء جو ہے نا جو کہ ہمارے مذہبی پیشوا ہے, اب وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے یہ ہے کہ بھائی یہ واحد وہ بیماری ہے کہ اس سے پہلے اگر آپ نے بیماری سے پہلے اس کے لیے
दो ही कतरे हैं यार, हम रोज़ाना कितनी चीज़ें पीते हैं, कितनी चीज़ें खाते हैं, हमारे बच्चे कितनी बदएहतियाती करते हैं, और आप जो है ना आपने इससे एक मसला बनाया हुआ। अब मेरे ख्याल में जो हुकूमती इक़दामात है या जो अवेयरनेस कैंपेन्स चली हैं, इस वाली हुकूमत ने ख़ास कर जो है ना बड़ी तवज्जो दी है इस वाले इशू पर, तो वो वाली रिफ्यूज़ल का जो एक स्टेटस था या एक रेशो था हमें नज़र नहीं आ रहा। मिसाल के तौर पर जब हम खैबर पख्तूनख्वा की बात करते हैं और वज़ीरिस्तान की बात करते हैं, तो जो आज मैंने चंद डिटेल्स दी है, वज़ीरिस्तान में लोगों ने बहुत ज़्यादा ताउन किया है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि लोगों को अगर प्रॉपर तरीके से आप समझाएंगे, और ये जो सायरान और ज़बीर साहब ने बताया भी कि इसमें वालिदैन का जो बुनियादी एक रोल बनता है वो वालिदैन का बनता है, उलमा का बनता है, और हमारे स्टेट के मुतालिका इदारों का बनता है। स्टेट को बिल्कुल जो है ना वो जो रिफ्यूज़ल केसेस के साथ जो एक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में इसी पर एक करारदाद भी पास हुई थी, उसके बाद उस पर कानून साजी भी हुई है पिछले परवेज़ खटक साहब की हुकूमत में, जो मेरी याद पड़ती है। उसमें जो रिफ्यूज़ल लोग हैं उनके साथ न सिर्फ ये कि हुकूमत सख्ती करे, बल्कि हम जैसे लोग भी उनको समझाने की कोशिश करें कि खुदा के बंदे, इन बच्चों की या जो बच्चे पैदा होने वाले हैं या पैदा हो गए हैं या थोड़े से बढ़ गए हैं, उस एज तक जहाँ तक इनको ये कतरे पिलाए जाते हैं, तब तक जो है ना ये कौन सा मुश्किल का है, महीने में 3-4 महीने बाद 2 कतरे पिलाए जाते हैं, आप उसको भी साजिश समझते हैं। और साजिश माजिश कुछ भी नहीं है। साजिश वो लोग कर रहे हैं जो कि कह रहे हैं कि या ये खिलाफ इस्लाम है या खिलाफ पाकिस्तान है या हमारे खिलाफ है। तो अब 21वीं सदी में हमें इस किस्म के प्रोपेगेंडों से निकल कर ये तमाम ममालिक में, मेरे ख्याल में 1999 में दुनिया के 60 ममालिक में पोलियो मौजूद था। 1999 में, तकरीबन 21 साल पहले, और इस वक्त इंक्लूडिंग इंडिया एंड चाइना उन तमाम ममालिक से पोलियो का खात्मा हो चुका है। एक वक्त में इस तरह भी था, बहुत छोटे थे उस वक्त, कि चिचक, बिल्कुल वो अजीब किस्म की बीमारी थी। अब भी बहुत से चंद उसके एक दूसरी शेप में वज़ीरिस्तान ही में एक उससे मिला जुला एक मरज़ आ गया था, मगर उस पर काबू पाया गया। आप यकीन करें कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक वक्त में चिचक ज़दा लोगों की तादाद जो है ना तकरीबन 10% थी। वो आपके पूरे चेहरे को जो है ना बिगाड़ कर रख देता था, वो जो एक उसके जो आसार थे या जो उसकी चीज़ें थी। अब उस वक्त भी ये नैरेटिव मौजूद था कि ये भी कोई साजिश है और नई बीमारी खुदा की तरफ से आती है, और नहीं, खुदा ने तो आपको क्लियर कट कहा है, पैगंबर ने आपको क्लियर कट कहा है कि हर बीमारी का इलाज मौजूद है। तो आप कौन से नैरेटिव को लोगों पर जो है ना वो इम्पोज करके जो है ना उनको गुमराह कर रहे हो। इसमें जो उलमा का किरदार बनता है, मेरे ख्याल में हमारे उलमा अब बहुत बेहतर हो गए हैं, उनको तमाम चीज़ों की समझ आ गई है। कोविड-19 में हमने उनको बाद में कोऑपरेट करते देखा है। तो जो ज़िली एडमिनिस्ट्रेशन है या जो मुतालिका लोग हैं, वो जिस तरह कोविड-19 के इशू पर उनका एक एक्सरसाइज हो गया, उनको एक एक्सपीरियंस हो गया, वो लबा कर जाकर जो है उनको बिठाया करे, कोई इशू नहीं है। लोग बहुत ताउन करते हैं, उनको समझाए कि ये हमारे बच्चों की मुस्तकबिल की बात है और आप इस पर जो है ना जाकर हमारे साथ ताउन करें, तो करेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है, और सही बात की आपने। बहुत बहुत शुक्रिया अकील सूफी साहब आपका, आपने तमाम तर जो गुफ्तगू की। उम्मीद करते हैं कि हमारे जो नाज़रीन को भी पसंद आई होगी तमाम तर बातें। हमारी कोशिश यही है कि जो बात हम लोग आपसे कर रहे हैं ख़ासतौर पर पोलियो के हवाले से, तो आप लोग इसकी जो संजीदगी है उसको समझें इसलिए क्योंकि आपके बच्चों का मुस्तकबिल है और आपकी ही नस्ल ने जो है वो आगे बढ़ना है। जैसे सायरा ने बात की कि उनको पोलियो के कतरे नहीं पिलाए गए, उनके वालिदैन से थोड़ी सी गफलत हुई, लेकिन उन्होंने भुगता। आज आल्दो सायरा अपनी ज़िंदगी अच्छे तरीके से गुजार रही हैं, जॉब भी कर रही हैं, सब कुछ कर रही हैं, लेकिन उन्होंने बताया कि उनके घर में उनके जो बाकी भाई और बाकी जो उनके बहन भाई हैं वो बिल्कुल ठीक ठाक सेहतयाब हैं, उनको पोलियो की मर्ज़ का वो शिकार नहीं हुए। तो इसी तरह बहुत सारे घराने अभी भी ऐसे मौजूद हैं पूरे पाकिस्तान में, और फिर ख़ास तौर पर बात करें खैबर पख्तूनख्वा की, तो बिल्कुल बहुत सारे अभी भी ऐसे घराने मौजूद हैं जहाँ पर ये चीज़ जो है एक घर के फ़र्द में ज़रूर पाई जाती है, सिर्फ़ और सिर्फ वालिदैन की लापरवाही की वजह से। तो ये ना समझें कि अगर आपके एक बच्चे को पोलियो नहीं हुआ और हो सकता है कि आपने उसको पोलियो वैक्सीन पिलाई भी हो इसीलिए ना हुआ हो, तो आप बाकी बच्चों पर कंप्रोमाइज़ न करें, उनकी सेहत, उनके मुस्तकबिल को दाव पर न लगाएं। पोलियो की मर्ज़ से डरें, पोलियो के 2 कतरों से बिल्कुल न डरें, क्योंकि ये आपके बच्चों को जो मुस्तकबिल है उनको रोशन करने में आपका जो किरदार है उसको पूरा करेगा। अकील सूफी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और तमाम नाज़रीन का भी बहुत बहुत हम लोग शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। इसी बात के साथ प्रोग्राम पब्लिक फोरम जो है वो अपने ख़त्म को पहुँचता है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बान और पाकिस्तान
पाइंदाबाद।